پاک پتن سرکاری ہاسپٹل عارف والا انتظامیہ کے مرجمانہ غفلت، بیڈ میسر نہ ہونے پر ایمبولینس میں ہی ڈیلیوری۔ پاک پتن سرکاری ہاسپٹل میں سہولیت کا فقدان، انتظامیہ کے مرجمانہ غفلت کی وجہ سے مریضہ کو ہاسپٹل میں بیڈ دستیاب نہ ہوا، مجبوراً ایمبولینس میں ہی ڈیلیوری کی گئی۔ سہولیت نہ ہونے کی وجہ سے جلچا بچہ کی حالت بگڑ گئی، جسے بعد ازاں ایمرجنسی لے جایا گیا۔ متاثرہ کی فیملی کا کہنا ہے کہ ہاسپٹل میں سہولیت دستیاب نہیں۔ ڈاکٹر کی اپیل کی تھی کہ میرے گھر میں نارمل ڈلیوری ہے گی، انہوں نے کیا ہے نا کہ بھائی یہ سہولت نہیں ہے گی، اس لیے پھر گرمی ہے کہ صحیح وا لے گیا۔ ایک بیڈ پر دو دو مریض لیٹے ہوئے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب نوٹس لے کر ہاسپٹل میں سہولیات مہیا کریں۔